بارگاہ میں قبول فرما، سب کی پریشانیاں دور فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد علیہ وسلم. ٹھیک ہے، جلدی بنوا دیں گے. راشن وغیرہ سر ہم نے جو راشن آ گیا تھا وہ لے لیا، لیکن ہم نے دوسرا جو پرچیز کرنا ہے وہ رہا، ایک ٹینٹ کا ہے، تھوڑا سا وہ آرمی سے بات کریں گے، ٹرائی کر لینا پڑے گا. ٹھیک ہے، چلے گا. ویسے تو آرمی والے دے دیتے ہیں، بعد میں اگر ادروائز بھی وہ جنرلی مطلب ایز پر فاسٹ پریکٹس ہو جاتی ہیں آگے کام اس کا بینیفٹ. اگر گراؤنڈ ماری کو بتا دوں وہ اپنا جو دیکھے تھے نا، تمہارا